بجلی گل کرایا فل بجلی گل کرایا فل بجلی گل کرایا فل وی وان جسٹس وی وان جسٹس وی وان جسٹس بجلی گل کرایا فل بجلی گل کرایا فل بجلی گل کرایا فل بجلی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے بجلی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے بجلی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے نہیں چلے گی نہیں چلے گی تاناشاہی نہیں چلے گی نہیں چلے گی نہیں چلے گی تاناشاہی نہیں چلے گی نہیں چلے گی نہیں چلے گی تاناشاہی نہیں چلے گی وی وان جسٹس وی وان جسٹس وی وان جسٹس وی وان جسٹس نہیں چلے گی نہیں چلے گی تاناشاہی نہیں چلے گی بیڈی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے بیڈی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے بیڈی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے بند کرو لوٹ بازاری بند کرو بند کرو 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 بند کرو لوٹ بازاری بند کرو بجلی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے بجلی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے غریبوں کو ستانا بند کرو بند کرو بند کرو غریبوں کو ستانا بند کرو بند کرو بند کرو بجلی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے بجلی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے بجلی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے بجلی گل کرایا فل بجلی گل کرایا فل بجلی گل کرایا فل بجلی گل فرق تھا پر اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ شہر کے اور گاؤں کے اندر کوئی بھی فرق نہیں دیکھنے کو مل رہا ہے جو حالات شہر کے بنے وہی گاؤں کے بنے اور گاؤں کے جو تصویریں ہیں وہی شہر کے اندر ہے کیونکہ بجلی کی آنکھ مچوری گاؤں کے اندر بھی ہے شہر کے اندر بھی ہے کیا سرکار کو بتانا چاہو گے کیا ضلع ایڈمنسٹریشن کو بتانا چاہو گے دیکھیے میں سب سے پہلے آپ کا دھنیواد کرتا ہوں کہ آپ کے مادھیم سے ڈوڈا میں جو بھی ڈیولپمنٹ کے کام ہوتے ہیں وہ فاسٹ ہوتے ہیں اور ہم نے پریاس کیا آج پورے ڈوڈا سے کوئی ایک پنچایت سے یہاں پہ لوگ نہیں آئے الگ الگ موڑے سے الگ الگ پنچایت سے الگ الگ لیول سے لوگ یہاں پہ آئے اور مین دقت آج دیکھ رہے ہیں رننگ حالات جو ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بل ایکسٹرا بل نہیں سب میں ایک نائن ہر جگہ جہاں دیکھو گے نہیں چلے گی نہیں چلے گی نہیں چلے گی گنڈا گردی نہیں چلے گی نہیں چلے گی نہیں چلے گی گنڈا گردی نہیں چلے گی بجلی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے بجلی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے پی آر آئی دو کے انہوں نے کس قدر باتیں کریں کیا کہا کیا نہیں تمام باتیں آپ نے سن لی ہے یہ بات حقیقت ہے اگر بات کریں ہم نیٹ پر یہ کیا مزاق ہے میری بات سنو ہم ہر بلاک سے کتنے لوگ ہوں گے ہم بارہ بلاک کے لوگ کتنے لوگ ہیں مشکل ہم مشکل سے کوئی کوئی 70 لوگ ہوں گے اس کا مطلب باقی لوگ تو بھی لگے نہیں آئے ہم اپنے معاف